السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں اظہر عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اظہر ٹیکنیکل 008 چینل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بتائیں گے کہ کیسے ہم لوگ گفٹ پیک کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا طریقہ ہے گفٹ پیک کرنے کا، تو چلتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ تو چلتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف۔ آج ہم پیک کریں گے میوزک اسپیکر۔ اگر آپ کا کوئی اور گفٹ ہے، یعنی کہ پرفیوم، کافی زیادہ لوگ پرفیوم گفٹ کرتے ہیں اور کافی زیادہ چیزیں ہوتی ہیں جیسے برتن ہو گئے، تو آپ نے سب سے پہلے اس کو بند کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے گفٹ پیک کرنے والی شیٹ لے لینی ہے، یہ کسی بھی بک شاپ سے آپ کو مل جائے گی۔ تبھی ہم اس کو اوپر لگا دیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے اس کا سینٹر سیٹ کرنا ہے، کسی سائڈ سے آگے یا پیچھے نہ ہو۔ تو آپ اس کے بعد اس کو سیٹ کر کے اس کے اوپر ٹیپ لگا دینی ہے۔ ابھی ہم اس کے اوپر ٹیپ لگا دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کرنا ایسا ہے کہ اس کو ٹائٹ کر دینا تھا۔ تو ابھی ہم اس کو صحیح کر دیتے ہیں تاکہ یہ ڈھیلا نہ ہو۔ اگر اوپر والا گفٹ بیگ تھوڑا سا ہلکا ہو یعنی کہ ڈھیلا ہوگا تو یہ شائننگ نہیں صحیح کرے گا۔ تو یہ ابھی ہم نے اس کے اوپر ٹیپ لگا دینی ہے، جو سائڈ ہے نا اس کے اوپر ٹیپ لگا دینی ہے۔ تو ٹیپ لگا دینے کے بعد ہم نے یہ فالتو کاغذ کو کٹ کر دینا ہے۔ یہ اوپر آپ دیکھیں یہ زائیں سب، اس کو ہم نے کٹ کر دینا ہے۔ کینچی کی مدد سے ہم اس کو کاٹ دیں گے۔ کاٹتے وقت دھیان رہے کہ یہ زیادہ نہ کٹ جائے تاکہ یہ فولڈ ہی نہ ہو۔ تو ابھی ہم اس کو کاٹ دیتے ہیں۔ تو کاٹ دینے کے بعد اس کو آپ نے سیٹ کر دینا ہے، یہ دیکھیں دونوں سائڈ پر آپ نے اس کو کاٹ لینا ہے۔ تو ابھی ہم نے کٹ کر دیا، یہ دیکھیں۔ کاٹ دینے کے بعد ایک سائڈ یہ دیکھیں آپ کی، یہ والی سائڈ، اس سائڈ کو آپ نے ایک سائڈ پر ٹیپ لگا دینی ہے پہلے۔ پھر اسی طرح دوسری سائڈ پر آپ نے ٹیپ لگا دینی ہے، اسی کی دوسری سائڈ پر آپ نے ٹیپ لگا دینی ہے، یہ والی سائڈ پر۔ تو اس طرح آپ نے دونوں سائڈ پر ٹیپ لگا دینی ہے۔ دونوں سائڈ پر ٹیپ لگا دینے کے بعد آپ نے دوسری والی سائڈ کو اس طرح فولڈ کر دینا ہے۔ فولڈ کر دینے کے بعد اس پر آپ نے ٹیپ لگا دینی ہے۔ تو یاد رہے کہ اس کی نوک لازمی بننی چاہیے کیونکہ نوک سے شائننگ زیادہ ہو جاتی ہے۔ ٹیپ لگا دینے کے بعد اسی طرح دوسری سائڈ آپ نے فولڈ کر کے اوپر ٹیپ لگا دینی ہے۔ تو یہ ہماری اوپر ٹیپ بھی لگ چکی ہے، ایک سائڈ بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ تو دوسری سائڈ بھی ہم اسی طرح ابھی کر دیتے ہیں۔ تو یہ دوسری سائڈ بھی ہماری اب ریڈی ہو چکی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ہم۔ تو اس طرح ہم آسانی کے ساتھ گفٹ پیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ابھی ہمارا گفٹ ریڈی ہو چکا ہے، تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں دوستو۔ اس کے اوپر ابھی ہم نے ایک پھول لگا لینا ہے، پھول بھی آپ کو اسی بک شاپ سے مل جائے گا، اس سے شائننگ تھوڑی زیادہ ہو جائے گی۔ تو اس طرح کا آپ نے ایک پھول لے لینا ہے۔ جب آپ اس کو درمیان سے کھینچیں گے تو یہ دیکھیں ایک پھول ریڈی ہو چکا ہے، یہ دیکھیں پھول کی شکل کا ایک ریڈی ہو چکا ہے۔ تو اس کو آپ نے ابھی لگا دینا ہے اس کے اوپر ٹیپ کی مدد سے۔ کرنا ایسا کہ ایک پینسل لینی ہے، پینسل لینے کے بعد اس یہ دو آپ کے یہ دیکھیں یہ والی سائڈ پہ اس پر آپ نے بل دے دینی ہے اس کو۔ تو بل دے دینے کے بعد اس کو آپ نے اتار لینا تاکہ اس کی شائننگ زیادہ ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں ابھی، تو یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کیسے اکٹھے ہو گئے ہیں۔ آپ نے پھر ٹیپ کی مدد سے اس کو لگا دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں ابھی لگ چکا ہے۔ ابھی آپ کو پتہ لگ چکا ہوگا کہ کیسے ہم گفٹ پیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں میری ویڈیو اچھی لگی، میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، لائک اور کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا۔